सरकार को पता लगना चाहिए कि सरकार हमारे साथ कितनी ज्यादतियां करती है। सरकार को ये ज्यादतियां हमारे साथ नहीं करनी चाहिए। आप खुद भी जानते हो कि पिछले बार सरकार ने 18% किराए में इजाफा किया था, लेकिन बोलने में तो आया, लेकिन चढ़ाने में उनको पता नहीं क्या मुश्किलात पैदा हो गए, उन्होंने वो किराया भी नहीं चढ़ाया। और उसके बदले में अगर सरकार कहती है कि हम यहाँ बेरोजगारी खत्म करते हैं, हमें लगता है कि सरकार हमारे साथ ज्यादतियां कर रहा है। सरकार यहाँ पर चाहती है कि यहाँ पर बेरोजगारी बढ़े, वो इसके पीछे नहीं लगे हैं कि यहाँ पर वो बेरोजगारी खत्म करना चाहते हैं। आप खुद भी जान लेते हो कि हमारे साथ हमने यहाँ पर ट्रांसपोर्ट की ही एक स्कीम थी कि आपके पास पुरानी गाड़ियां हैं या आप चेंज कर लीजिए, ये गाड़ियां चेंज कर लीजिए। तो सरकार के ही कहने पर हमने जो गाड़ियां चेंज की है, एक एक मालिक ने 40-40, 45 लाख की गाड़ी लाई, उसको आज किस्त भी बैंक पर उसकी भरपाई नहीं हो रही, किस्त की भरपाई भी नहीं हो रही। तो लिहाजा हम आपके माध्यम से सरकार को कहना चाहते हैं कि हमारे साथ ऐसी नाइंसाफी ना कीजिए कि हम भी, यहाँ तो सरकार चाहती है, सरकार के पास ये स्कीम है कि सरकार चाहती है कि इनको हम पटरियों पर लाकर बिठाए, बेरोजगारी बढ़ जाए। यहाँ सरकार ये चाहती है, या अगर सरकार को लगता है यहाँ पर बेरोजगारी खत्म करनी है सरकार, तो सरकार ऐसे स्टेप नहीं उठानी चाहिए कि जिससे आम पब्लिक को या आम ट्रांसपोर्ट यहाँ खत्म करना चाहती है। सर जानना चाहेंगे जो आपकी इंडस्ट्री है, कितने लोग इसके साथ जुड़े हुए, उस वाले से बताइए सर। हमारी इसके साथ मुझे लगता है कश्मीर में कम से कम जम्मू के बगैर मुझे लगता है कम से कम इसमें 70% लोग जो है जुड़े हुए हैं। सरकार ने एक स्कीम निकाली है, आप खुद देखते हो, नौजवान जो तबका है बेचारे पढ़े लिख कर है, किसी ने BSc किया है, किसी ने कोई इंजीनियरिंग करके अपने घर में बैठा है। सरकार ने जब उसको स्कीम दे दी, एक स्कीम दे दी कि आप बैंक से लोन उठाओ, तो वो बेचारा बैंक से लोन उठाकर उसने गाड़ी लाई, रोजगार उसका यही था। आज वही सरकार इससे ये रोजगार भी छीनना चाहती है। लिहाजा हमारी मुद्दाना अपील है सरकार से, उमर साहब से, अपने ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर साहब से, सतीश शर्मा साहब से, कि मेहरबानी करके हमारे रोजगार के साथ छेड़छाड़ मत कीजिए। ये बिल्कुल जनाब तमाम ट्रांसपोर्ट का चक्का जाम रहेगा। ये खाली बसें नहीं है, ये जो ई बसेस हैं, इनके जो असरात हैं पूरे ट्रांसपोर्ट पर हैं। लिहाजा हम सब ट्रांसपोर्टर मिल के कश्मीर के जितने भी हैं, चाहे अनंतनाग हो, इस्लामाबाद हो, बांडीपोरा हो, बारामूला हो, उड़ी हो, टंगडार हो, कैरन हो, सब ने मिल के इस पर यह डिसीजन लिया है कि कल हम बिल्कुल मंडे को स्ट्राइक पर रहेंगे, पूरा बंद करेंगे, तब तक जब तक सरकार हमें कोई इंश्योरेंस दे कि वो हमारे साथ क्या करे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। एजाज सबन कर जाइन कत कि आल ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन हंदवारा इस रात श्रीनगरस मज मीटिंग गई, यथ मज श्रीनगर स्टेट वनस वचान सोरुई, तमो कोर अत बारस मज कत कि पतम लट सह हराइक 18% किराए, 4 दोहन रूद डिसीजन, 4 दुह वोनुक दोपुक कैबिनेट सैंक्शन हसा कह, ये जन ट्रांसपोर्टस मज वारियान जायन तुम वुचमुत मीडिया सत वाबस्त, तुम वुचमुत कि बगदड़ गई किराए सह बढ़ाई, हु गो यह गो, अस दोपुक यीस काल हेको किराए बढ़ित कि यीस काल रेट टेस्ट वात मज गई 10 दह दोपुक अत सह कैबिनेट सैंक्शन कह। वनस तुलुक ब्या अलमिया गवर्नमेंट खतर वनस तुलुक ब्या दोपुक स्मार्ट सिटी बस वातनावुक डिस्ट्रिक्टन मज, ये कि स्मार्ट सिटी श्रीनगर खतर आसान गाइड अम वाज डिस्ट्रिक्टन मज बेरोजगार नौजवान यमो लोन कोड़मुत, यमो KCC लोन कोड़मुत, यम खोत यमो स्मार्ट सिटी बसान ये जो KCC लोन माफ, इन ट्रांसपोर्टन ते गए लुज लत, आम इंसानस ते गए। मे बसान कि अमि सत क्या वात आम इंसानस क्या फायदे, क्या स्मार्ट सिटी बस अत मज खस बे मुलाजिम रुपये 1.5 लाख, रुपये 1 लाख तनख्वाह निमान, मगर आम ट्रांसपोर्टर सोन ये बेरोजगार नौजवान यम लोन कड़ित गाड़ी अमच पतमो तुम वो ट्रांसपोर्ट तमो हालातों किन गुजरा पतमो 3 वरियों किन मिलिटेंसी सतन, तम पे कोविड गो, नामसैल हालात गई, ट्रांसपोर्ट सत गई वारिया जाती तक गोस इंश्योरेंस मज कमी गई, गस ग्रीन टैक्सस मज कमी गई, गस फिटनेस मज कमी गई। अगर अम चीज अस गसान ट्रांसपोर्ट उभरे बे क्या अत तम नौजवान यमो पन सर्टिफिकेट सरेंडर कर तमो लोन कोड़मुत, वनस ट्रांसपोर्ट तमो ओनमुत लॉकटन लॉकटन रूटन पे पकान। ये स्मार्ट सिटी बस तुम रात मीडिया वुचमुत ब्रोह स्मार्ट सिटी बस पत मनी बस
کڑت 30-32 لچھ رۄپین أکۍ عام انسان لون کڑت کڑمت تَتھ منٛز کھوٚت نہٕ سرینگر کٕہٕنۍ سُہ اوس راتھ واریاہ وائرل گوٚو سُہ ویڈیو تَتھ منٛز کھوٚت نہٕ کٕہٕنۍ أسۍ چھِ گورمنٹس عمر صٲبس اپیٖل کران یِژھ سمارٹ سٹی بس تہِ کر KCC لون ییٚتہِ لوٗکن معاف تَمہِ سۭتۍ گژھِ یہِ عام انسانس واتہِ ہے تَمہِ سۭتۍ فٲیدٕ اَمہِ سۭتۍ چھُ عام انسان کیازِ عام انسان چھُ وٕنکیٚنس یا چھُ ٹرانسپورٹس منٛز گۄڈنیُکُے معاملہٕ گوٚو ییٚتہِ کٔرِکھ نالہٕ بنٛد لوٗکھ ٲسۍ کران تَتھ منٛز کامہِ دۄہ پتہٕ ژاے تِمے ٹرانسپورٹس منٛز تُہۍ وٕچھِو ٹریکٹرن ہٕنٛز حالات کیاہ چھِ تُہۍ وٕچھِو ییٚتہِ کٮ۪ن ٹِپر والٮ۪ن ہٕنٛز حالات کیاہ چھِ وۄنۍ اوٚنُکھ یہِ پبلِک ٹرانسپورٹ تہِ اَتھ ضُمرس منٛز اَسہِ ایکچُؤلی گژھِ ییٚتہِ بے روزگٲری ایکچُؤلی گژھن لوٗکھ ییٚتہِ پریشان یہِ گورمنٹ ییٚتہِ کران چھِ گۄڈٕ دوٚپُکھ گۄڈٕ دِمو 12 ماجہِ کیس ؤرِیَس سُہ تہِ گوٚو نہٕ پتہٕ کینٛہہ پتہٕ دوٚپُکھ بہٕ دِمو توٚمُل تہِ تہِ گوٚو نہٕ کینٛہہ پتہٕ دوٚپُکھ بہٕ کرو بجلی فیٖس معاف تہِ تہِ گوٚو نہٕ کینٛہہ وۄنۍ تُلُکھ بیاکھ المیہ یِم چھِ کنٹروورسی تُلان ییٚتہِ أسۍ چھِ تُہنٛدِ وسادت میٖڈیاہٕکۍ وسادت عمر صٲبس یُس اَسہِ وزیٖر اعلیٰ وٕنکیٚنس چھُ تس گُزٲرِش کران کہِ عام ٹرانسپورٹس حظ گژھِ اَمہِ سۭتۍ واریاہ نۄقصان یُس لِکھا پڑا نوجوان چھُ سُہ حظ اوس وٕنکیٚنس ٹرانسپورٹس منٛز کیازِ اَمہِ ورٲے نہ چھُنہٕ کانٛہہ انڈسٹری کٔشیٖرِ منٛز ٹرانسپورٹ یوٗت اوس سُہ یُس وٕنکیٚنس بے روزگارس ییٚتہِ کم زیادٕ روزگار دِوان اوس کیازِ أسۍ چھِ وٕنکیٚنس أسۍ کرو ہندوارٕچ کتھ یہِ چھُ ہندوارٕچ کتھ تقریٖبن چھِ 2,200 گاڑِ اَسہِ یُس ہندوارا بس سٹینڈ چھُ اَتھ منٛز وٕنکیٚنس 2,200 گاڑٮ۪ن منٛز وٕچھو حظ تُہۍ کۭتیاہ عیال چھِ اَتھ سۭتۍ مُنسلک ییٚلہِ صُبحس ییٚتہِ ہندوارِ پٮ۪ٹھ کُلن گام درٛاے گٲڑۍ اَتھ حظ چھُ 100 گاڑِ اَسہِ پکان 3 کِلوٗمیٖٹرن منٛز یِم وٕنکیٚنس لِکھا پڑا نوجوان چھِ أسۍ حظ چھِ گورمنٹس اپیٖل کران کہِ یُس تۄہہِ ڈِسجن نِمُت چھُ یہِ نِیِو واپس باقٕے یُس اَسہِ سرینگرٕ پٮ۪ٹھ راتھ آل ٹرانسپورٹ ایسوسیشن JNK چھُ یُس تِمو ڈِسجن نِمُت چھُ کال دِژمٕژ چھِ أسۍ تَتھ سۭتۍ أسۍ کرو تَتھ بھرپوٗر حمایت تمام ٹرانسپورٹر یِم اَسہِ ہندوارا سب ڈسٹرکس منٛز یوٗنین چھِ تِم چھِ اَسہِ بھرپوٗر حمایت کران تُہۍ وٕچھِو حظ یُس اَسہِ پٔتمہِ لٹہِ پارلِمنٹ اِلیکشن گوٚو 2 ؤری نی اَسہِ راتھ تَمِکۍ پونٛسہٕ تِم تہِ دِتِکھ نہٕ برابر کینٛہہ تِم تہِ دِتِکھ نہٕ برابر کینٛہہ ییٚلہِ حظ پتہٕ سندوٗر ییٚتہِ آپریشن گوٚو أسۍ حظ تھٲیِکھ 4 دۄہن حظ تھوٚوُکھ تمام ٹرانسپورٹ سون ہایر کٔرِتھ یِژ پٲرۍ یِمن یہِ وٕنکیٚنس ڈِسجن نیُن اوس ییٚلہِ تَمہِ ساتہٕ أسۍ ٲسۍ ییٚلہِ حظ راتھ ییٚتہِ نشا مُفت ابھیان چلاوُن اوس تمام ٹرانسپورٹ حظ تھوٚو اَسہِ آیتن تمام لوٗکھ حظ ٲسۍ روٗد اوس پیٚوان أسۍ حظ روٗدۍ ایڈمنسٹریشنس شانہٕ بشانہٕ سۭتۍ ییٚمہِ ساتہٕ تہِ کانٛہہ معاملہٕ ویلی منٛز گوٚو أسۍ حظ روٗد خاص کر ٹرانسپورٹ کیازِ ٹرانسپورٹ حظ روٗد بار بار اَتھ سۭتۍ یِژ پٲرۍ حظ ییٚتہِ سندوٗر آپریشن گوٚو أسۍ حظ روٗدۍ تقریٖبن 4 دۄہن تہٕ پُلیٖس سٹیشنو مٔنٛزۍ ٹرانسپورٹ پنُن تھوٚو ایویلیبل کٔرِتھ ییٚمہِ ساتہٕ حظ پٔتمہِ لٹہِ اِلیکشن گوٚو 2 ؤری حظ رٔٹۍ پونٛسہٕ 10% حظ تھٲیِکھ وُنہِ بنٛد کہِ ییٚمہِ سۭتۍ ٹرانسپورٹ پریشان چھُ یِژ پٲرۍ حظ گورمنٹ کانٛہہ فٲصلہٕ نِوان چھُ ٹرانسپورٹس چھُنہٕ ییٚمہِ ساتہٕ یِوان پرٛژھنہٕ کِہینۍ اگر حظ ٹرانسپورٹ اعتمادس منٛز نِمُت آسہِ اعتمادس منٛز نِنہِ یی تیٚلہِ بنہٕ ہن یِم کنٹروورسی کینٛہہ أسۍ حظ چھِ بیٚیہِ اَکہِ لٹہِ سرکارس کیازِ اَسہِ حظ چھِ ووٹ ترٲومٕتۍ أسۍ حظ چھِ ووٹر تہِ أسۍ حظ چھِ نعرٕ دِنہٕ وٲلۍ تہِ أسۍ چھِ بے روزگار اَسہِ حظ چھُ أتھۍ سۭتۍ پنُن روزگار أسۍ چھِ خاص کر گورنر صٲبس یُس ییٚتہِ کِس وزیٖر اعلیٰ مودبان گُزٲرِش کران یہِ سال مہٕ کٔرِو آل ٹرانسپورٹس سۭتۍ کینٛہہ باقٕے وسلام بہٕ حظ وَنہٕ اکھ کتھ یُس تۄہہِ ووٚنوُ یہِ سٹوٗڈنٹ سانٮ۪ن گاڑٮ۪ن منٛز چھِ وٕنکیٚنس سٹوٗڈنٹ ییٚتہِ کھسان کیازِ یُس حظ مُلٲزِم چھُ تٔمۍ چھِ معموٗلی یہِ قٕسطس پٮ۪ٹھ أنمٕژ گٲڑۍ بینٛک پٮ۪ٹھ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مُلٲزِم چھُ وٕنکیٚنس نیران اگر حظ گامہٕ منٛز مُلٲزِم 10 ٲسۍ نیران یِم ٲسۍ کھسان پبلِک ٹرانسپورٹس آز حظ چھُ مُلٲزِم 10 بیٚیہِ عام سوارٮ۪ن 10 تُلان پانس سۭتۍ کہِ وٕنکیٚنس حظ چھُ صرف سٹوٗڈنٹ کھسان سانٮ۪ن گاڑٮ۪ن أسۍ حظ چھِ گورمنٹس اپیٖل کران کہِ یہِ ڈِسجن نِیِو واپس کیازِ اَمہِ سۭتۍ گژھِ ٹرانسپورٹ پتھ اَمہِ سۭتۍ گژھِ کشمیٖرس منٛز بے روزگٲری کیازِ یُس یہِ نشس خِلاف تُہۍ تُلان چھُو نشہٕ گوٚژھ نہٕ بیٚیہِ اَمہِ سۭتۍ اوٚبرُن کینٛہہ یِم ڈرایور گٔژھۍ نہٕ بیٚیہِ گاڑِ مٔنٛزۍ گٔژھۍ نہٕ معاملات گژھٕنۍ کینٛہہ اسلیے چھِ أسۍ ییٚتہِ کِس وزیٖر اعلیٰ ٹرانسپورٹ منسٹرس گۄڈٕ حظ چھِ أسۍ پٔتمہِ لٹہِ کوٚرُکھ دوٚپُکھ کِراے ہُریوُکھ 18% یُس اَسہِ آلریڈی کتھ کٔر پتہٕ حظ گٔے منٛزٕ 10 دۄہ دوٚپُکھ کیبنِٹ ڈِسجن چھُنہٕ مےٚ نہ حظ چھُنہٕ سمجھ یِوان کہِ اَسہِ سۭتۍ کُس نفر چھُ یہِ کتھ کران کالچن چھِ ونان اکھ دٔلیٖل صُبحس چھِ ونان بیاکھ دٔلیٖل اسلیے چھِ أسۍ تُہنٛدِ وسادت تمام ٹرانسپورٹ یُس اَسہِ JNK یس منٛز ٹرانسپورٹ چھُ أسۍ چھِ تتھ لبیک کران أسۍ چھِ تِہنٛدِس تتھ فٲصلس سۭتۍ باقٕے وسلام